अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अलीना फारूक शेख और थोड़ा मुल्की सियासी सूरत हाल की बात करेंगे प्रोग्राम में सबसे पहले, क्योंकि अपोजिशन की एक बड़ी जमात नून लीग, इससे मुतालिक हम पहले भी बात कर चुके हैं कि दो बयानिए, दो नजरिए या इख्तलाफ राय, वट एवर यू कॉल इट, इसकी बड़ी कयास आराइयाँ हो रही थी। लेकिन गुज़श्ता शब मोहम्मद ज़ुबैर, मरियम नवाज़, नवाज शरीफ के तर्जुमान भी हैं, उन्होंने मुनीर फारूक साहब के प्रोग्राम में बात करते हुए ये इतराफ़ किया कि नून लीग में इख्तलाफ राय पाया जाता है, खासकर ये जो दो लीडिंग पोजीशंस हैं इससे मुतल्लिक कि क्या मुज़ाहमत होनी चाहिए या फिर मुफाहमत होनी चाहिए, यानी नवाज शरीफ और मरियम नवाज के बयानिए में इख्तलाफ पाया जाता है और पार्टी में दो राय है। उन्होंने ये कहा कि जी हालात कुछ ऐसे हैं, दीवार में चुन दिया गया है मुस्लिम लीग नून को, तो ये होना नेचुरल है। लेकिन जनाब सिर्फ यही नहीं, ये तो इतराफ हो गया, लेकिन कुछ अफवाहें ऐसी भी आ रही हैं कि सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब बड़े दिल बर्दाश्ता है और खासकर आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस हों, सियालकोट के इलेक्शंस हों, उसमें मुस्लिम लीग नून की पोजीशन को देखने के बाद और शायद वो पार्टी सदारत छोड़ देंगे और सियासत से भी किनारा कशी इख्तियार कर सकते हैं। तो जनाब इसके ऊपर हमने अपने एनालिस्ट से पूछना है कि क्या हो सकती है आगे की सिचुएशन। सिर्फ यही नहीं, दूसरी जानिब अगर आप अपोजिशन में देखें तो पीपल्स पार्टी भी मुतहरिक हो गई है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कल अपने कारकुनान से खिताब करते हुए कहा है, जनाब किसी भी वक्त इलेक्शंस हो सकते हैं मुल्क में, तो आप तैयार हो जाएं, बड़ी ज़रूरत होगी पीपल्स पार्टी को कराची की नशिस्तों की, खास तौर पर यहाँ पर मुतहरिक होने की। तो जनाब सारी सियासी सूरत हाल का जायजा लेंगे। सवाल हमारा कुछ यूँ अपने एनालिस्ट से नून लीग से मुतल्लिक कि जनाब ये जो पार्टी सदारत छोड़ने की शहबाज शरीफ की खबरें सामने आ रही हैं, तो बयानियों का इतराफ हो गया है, इख्तलाफ राय का इतराफ हो गया है, तो किसका तर्ज सियासत 2023 के इंतखाबात में नून लीग को जीत के करीब ला सकता है? मरियम नवाज, शहबाज शरीफ या कोई और? पैनल पर आज हमारा साथ दे रही हैं बेनज़ीर शाह साहबा, इरशाद भट्टी साहब, हफीजुल्लाह नियाजी साहब और मज़हर अब्बास साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बेनज़ीर, सबसे पहले आपका टेक जानना चाहूंगी। अब दो बयानिए खुलकर सामने आ गए हैं, क्या आपको लगता है क्या शहबाज शरीफ छोड़ सकते हैं पार्टी या पार्टी सदारत फॉर दैट मैटर? अलीना, मैं वैसे इसमें कोई ऑप्शन नहीं लूँगी, इसलिए क्योंकि जो ये मुआजना किया जा रहा है, ये कंपैरिजन किया जा रहा है आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात का सियालकोट के ज़िमनी इलेक्शन के साथ, वो मेरे ख्याल से कंपैरिजन ही गलत है, क्योंकि इन दोनों जगहों में जो पॉलिटिकल जो डायनामिक्स हैं वो बहुत मुख्तलिफ है और बहुत मुख्तलिफ वजूहात की वजह से मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में हारी है और सियालकोट में जो हुआ उसके अलग फ़र्क रीज़न्स है। अब आज़ाद कश्मीर में एक जो बहुत बड़ा रीज़न, जो मेरी भी जो वहाँ पे रिपोर्टर्स से भी बात हुई, वो कहते हैं कि एक बहुत बड़ा वजह ये थी मुस्लिम लीग नून के हारने की कि उनके जो मुंतखब नुमाइंदे थे वो अपने हलकों में आते ही नहीं थे। तो उसकी वजह से अगर ये सूरत हाल हो, तो देखिए, एक सेकंड मेरे अपनी बात कंप्लीट करें। लेकिन अगर मोहम्मद ज़ुबैर ये कहते हैं, देखिए अलीना एक सेकंड, अगर आपकी ये सूरत हाल ये इतराफ करते हैं, तो अगर कल को मरियम नवाज शरीफ कैंपेन ना कर रही होती, शहबाज शरीफ कर रहे होते आज़ाद कश्मीर में, तो क्या मुस्लिम लीग नून जीत जाती? मुझे नहीं लगता। मतलब रिजल्ट तो वही आता ना, चाहे मरियम नवाज करती है, शहबाज शरीफ करते हैं। दूसरी चीज़ ये कि सियालकोट में मुख्तलिफ वजूहात हैं, वहाँ पे PMLQ का फैक्टर था, देही इलाकों में हमने देखा है कि जो PTI का जो कामयाब किसान प्रोग्राम है उससे बहुत फर्क पड़ा है। की वजह से कुछ नहीं हुआ। मैं सिर्फ यहाँ पे सिर्फ ये जो मैं कहना चाह रही हूँ वो ये कहना चाह रही हूँ कि देखिए एक इलेक्शन स्ट्रेटेजी या एक बयानिया हर जगह नहीं चलता। आपने ये देखना होता है कि जहाँ पे आप इलेक्शन लड़ रहे हैं वहाँ के वोटर्स क्या सुनना चाहते हैं, उनके क्या मसाइल हैं, और फिर उसके मुताबिक आप अपना बयानिया और अपनी स्ट्रेटेजी बनाते हैं या उसको तब्दील करते हैं। अच्छा ठीक है, लेकिन भट्टी साहब, हमने इसके ऊपर पहले बात भी की और ये एक आम राय भी पाई जाती है कि जो कंफ्यूजन है वोटर्स के लिए खास तौर पे, सपोर्टर्स के लिए खास तौर पे, वो बड़ा मुतासिर कर रहा है। क्या आप इस बात से अग्री करते हैं या फिर बेनज़ीर जो कह रही हैं कि इवॉल्व करती है या इम्प्रोवाइज करनी होती है बयानिया या स्ट्रैटेजी हालात को देख के? पहली बात तो ये मैडम शेख के मोहम्मद ज़ुबैर साहब से इजहार हमदर्दी, दोस्त हैं हमारे, उनसे मैं इजहार हमदर्दी करता हूँ कि अनारकली के बाद मुस्लिम लीग नून को दीवार में चुनवा दिया गया है। मैं इस पर उनसे बहुत इजहार हमदर्दी है मोहम्मद ज़ुबैर साहब से। दूसरी बात मैडम शेख ये है कि चूंकि मेरा ये हमेशा से मानना है कि इस हाउस ऑफ शरीफ में नज़रिया बयानिया नामी कोई चीज़ नहीं है। ये पतली गली से निकलने वाले और चोर दरवाज़ों से इक़्तिदार लेने वाले लोग हैं। हमेशा
ڈیلیں ڈھیلیں کرتے ہیں اور ان کا نظریے یا بیانیے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے میں آپشن کوئی بھی نہیں لوں گا اس میں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس مرتبہ جھگڑا صرف میڈم شیخ یہ ہے کہ گدی نشینی کا جھگڑا ہے، حمزہ شہباز اور مریم نواز، شہباز شریف اور مریم نواز۔ مریم نواز کی سولو فلائٹ نے مروا دیا جی بی میں، مروا دیا کشمیر میں، اور مروا دیا سیالکوٹ میں، اور زبان جو نواز شریف اور مریم نواز کی تھی وہ کہتے حضرت علی کا ہے نا کہ انسان اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوتا ہے، اور وہ زبان اور وہ حمداللہ جیسی ملاقاتیں اور وہ نواز شریف کا باہر بیٹھنا، ہاں نواز شریف اگر واپس آئے، ابھی واپس آ کر جیلیں بھگتیں اور جیل سے پیغام دیں تو ہو سکتا ہے وہ یہ بیانیاں چل جائے، تو پھر میں مان جاؤں بیانیاں۔ دوسری آخری بات میڈم شیخ، اس کے بعد امید ہے میرے پاس دوبارہ آئیں گی تو مزید بات کروں گا۔ پارٹی صدارت چھوڑنے کی دھمکی، جی ضرور، آپ چھوٹا پارٹی صدارت چھوڑنے کی دھمکی۔ ایک خبر ہے کہ حمزہ اور سلمان نے بھی لندن سے فون کیا کہ ہم چچا یا تایا نواز شریف صاحب کے سامنے یہ معاملہ اٹھائیں گے، تو آپ اس وقت تک کچھ نہ کریں، نہ بولیں نہ کچھ۔ تو گھر کا معاملہ ہے، نواز شریف صاحب کا فیصلہ ہوگا، گھر کا معاملہ ہے، نواز شریف صاحب بھتیجی، چاچا اور کزنوں اور تایا کا معاملہ ہے، پارٹی کا معاملہ نہیں، جمہوریت کا معاملہ نہیں، یہ ایک لیکن آپ کو اس طرح اچھا ٹھیک ہے گھر کا معاملہ ہے، آپ جس میں بیانیے کو جھگڑا کہہ رہے ہیں، تو اس جھگڑے میں آپ کو کیا لگتا ہے کون فریق ابھر کے آئے گا، کون بہتر ہے؟ نہیں کوئی بھی نہیں بہتر، سارے شہباز شریف صاحب کی ٹریننگ ہی یہی ہوئی ہے کہ آپ نے معافی تلافی کرانی ہے، جنگ بندی کرنی ہے، راتوں کو سفر کرنا ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے کہا یہ کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ آپ تو جو بات کر رہے ہیں، آپ تو ایسی بات کر رہے ہیں کہ بات یہ ہے کہ جب بھی موقع ہے پتلی گلی سے نکل جانا ہے، تو یہ فیکٹری ہے جس کا جی ایم لگانا ہے، وہ نواز شریف جس کو لگا دیں گے لگ جائے گا۔ اچھا، مظہر عباس صاحب ماضی میں بھی کہہ چکے ہیں کہ کلیئرٹی چاہیے ہوگی، اس کنفیوژن کو دور کرنا ہوگا۔ مظہر عباس صاحب، اب جو سچویشن آگے کھڑی ہو گئی ہے، ایک طرف ہیں شہباز شریف صاحب جن سے متعلق یہ کہا جا رہا ہے کہ جی صدارت چھوڑ دے، دوسری طرف مریم نواز سے متعلق بھی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جی اگر شہباز شریف نے ٹیک اوور اور ان کے بیانیے نے ٹیک اوور کر لیا تو وہ بھی خاموش ہو جائیں گی۔ تو آپ اس سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور کس کی کون ابھر کے آئے گا؟ دیکھیے، آپ نے 3 آپشن اس میں دیے ہیں، ایک مریم نواز کا، ایک شہباز شریف کا، اور تیسرا کوئی اور۔ تو میں کوئی اور کا آپشن لیتا ہوں۔ اور سر کوئی اور کا آپشن لینا نہیں، نام بھی بتانا ہے۔ نہیں کوئی اور نہیں، مطلب کوئی اور یہ ارشاد بھٹی کہہ دے مظہر بھائی میرا نام لے لیں۔ ان دونوں آپشن میں کون سا آپشن چلے گا یہ فیصلہ کوئی اور کرے گا۔ دوسری بات یہ کہ دیکھیے، مزاحمت ہمیں نظر نہیں آ رہی اور مفاہمت ہو نہیں رہی۔ مزاحمت صرف بیانات کا نام۔ کیا بات ہے مظہر بھائی، کیا بات ہے، کیا فکرہ بول گئے آپ۔ مزاحمت جو ہے وہ کسی بیان سے نہیں آتی، مزاحمت صرف جلسوں میں تقاریر سے نہیں آتی، مزاحمت کرنی پڑتی ہے۔ مزاحمت مانگتی ہے قربانی، مزاحمت مانگتی ہے سیکریفائز، اور سیکریفائز ایسے نہیں دیے جاتے۔ قربانی کے لیے مشاہد اللہ، طارق فاطمی، پرویز رشید۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ 1981 میں کوئی 6 یا 7 کمیونسٹ لیڈرز تھے، جام ساقی، پروفیسر جمال نقوی، یہ سارے لوگ تھے، ہائی جیکنگ ہو گئی، انہوں نے نام بھیجے 54 افراد کے، ان میں سے ان کے نام بھی تھے۔ انہوں نے ریزسٹ کیا، انہوں نے کہا ہم یہاں جیل میں اپنے آپ کو مار لیں گے، ہم جائیں گے نہیں، کیونکہ یہ ہم اس طرز سیاست کو سپورٹ نہیں کرتے، ہم اس انداز سیاست کو سپورٹ نہیں کرتے، اور وہ نہیں بھیجا گیا۔ وہ پھر یہیں رہے، جیلیں کاٹی انہوں نے 6-6 7 یہ یہیں رہے۔ مزاحمت ہوتی ہے، این آر او تو ذوالفقار علی بھٹو بھی کر سکتا تھا۔ مزاحمت ہوتی ہے کہ ٹھیک ہے میں تاریخ کے ہاتھوں زندہ رہنا پسند کروں گا یا ضیاء الحق کے ہاتھ۔ پھانسی چڑھ گیا، پھانسی چڑھنے کے بعد 40 سال تک اس کے نام پر سیاست ہوتی رہی، اس کے نام پر پارٹی کو پڑھتے رہے۔ تو مزاحمت نہیں ہو رہی، مفاہمت کے راستے دیکھے جا رہے ہیں لیکن مفاہمت ہو نہیں پا رہی، سارا مسئلہ یہ ہے۔
ٹھیک ہے، نیائی صاحب کی طرف میں لے کے جاؤں گی. نیائی صاحب، آپ کس طرح سے سچویشن کو اینالائز کر رہے ہیں؟ مزاحمت ہو نہیں رہی، مفاہمت کے راستے تلاش کیے جا رہے ہیں لیکن ہو پا نہیں رہی، کیا آپ کی بھی یہی رائے ہے؟ دیکھیں جی، پہلے تو چند رہنما اصول ہم متعین کر لیں. پہلا اصول یہ ہے کہ مسلم لیگ کی جو سیاست ہے اس کو ایک ہی بندہ لیڈ کر رہا ہے، ایک ہی بندہ بیٹھک کرتا ہے، اور 100% اس کے قبضہ استبداد میں مسلم لیگ کی سیاست ہے. اس کا نام ہے میاں محمد نواز شریف. صحیح کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے، اس پہ ہم بعد میں بحث کرتے ہیں. دوسری بات یہ طے کر لیں کہ دلہن وہی جو پی ایم ون پائے، جو تحریک انصاف کا ووٹر سپورٹر ہے، جو مسلم لیگ کا ووٹر سپورٹر ہے، جو پیپلز پارٹی کا ووٹر سپورٹر ہے، جو فضل الرحمان صاحب کا ووٹر سپورٹر ہے، اس کا قبلہ کس طرف ہے اور وہ کہاں جا کے اس کی نگاہیں بلند جا کے ٹکتی ہیں. اگر تو مسلم لیگ کے اندر ووٹر سپورٹر جو ہے ان کے جو ایسپریشنز ہیں وہ مریم نواز بن چکی ہیں، تو مریم نواز صاحبہ ہی جو ہے اس کو فل ان کرے گی. بھٹو صاحب کا جو بیٹا تھا وہ مرتضیٰ بھٹو تھا، لیکن بھٹو صاحب کا جتنا سپورٹ کرنے والا ووٹر تھا، جنہوں نے بھٹو صاحب کو ووٹ دینا تھا یا سپورٹ کرنی تھی، وہ مرتضیٰ بھٹو کے پیچھے نہیں، بے نظیر بھٹو صاحبہ کے پیچھے پہ آ گئی. مرتضیٰ بھٹو خوبرو بھی تھا، اچھی باتیں بھی کرتا تھا. ضیاء الحق کا بیٹا اعجاز الحق تھا. ضیاء الحق کا جو ووٹر تھا وہ نواز شریف صاحب کے پیچھے یکسو ہو گیا، جو بھی ووٹر سپورٹر تھا ایک وقت زمانے میں. چنانچہ جو نواز شریف کا ووٹر سپورٹر ہے، یہ میں نے شہباز صاحب کو ان سے ایک دفعہ گفتگو میں بتائی تھی آج سے 2.5-3-4 سال پہلے، جبکہ مریم نواز اب بھی نرم قدم کے ساتھ سیاست میں انٹر ہو رہی تھی کہ آپ کا ووٹر سپورٹر جو ہے مریم کی طرف چلا گیا. کیوں؟ کیونکہ جو بیانیہ ہے، جو کچھ ہے، نظریہ اور چیز ہوتی ہے، بیانیہ اور چیز ہوتی ہے. ہم مکس اپ نہ کریں. نظریاتی طور پہ مظہر صاحب شاید میری سپورٹ کرے، پاکستان کی کوئی سیاسی جماعت بھی نظریاتی نہیں ہے، لیکن ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کچھ اصول متعین ہونے چاہیے. اور سیاست جو ہے، کیونکہ دنیا میں ہر کہیں نظریاتی ختم ہو گئی ہے، لیکن اصولی سیاست ختم نہیں ہوئی. سیاست کا مطلب یہ ہوتا ہے، اچھی بات ہے کہ آپ اصولوں کے اوپر کریں. آیا اصول کو متعین ہوئے ہیں؟ نواز شریف نے ایک بیانیہ نواز شریف صاحب نے دیا تھا کہ جی اصول یہ ہے کہ ووٹرز کو عزت دلانی ہے اور اس ملک میں آئین کی حکمرانی چاہیے. آیا اس بیانیے کو لے کر چلتے ہیں تو وہ کلیش کا اور مخاصمت کا بیانیہ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ووٹ کی عزت پامال عمران خان نے نہیں کی. 2018 کا الیکشن عمران خان صاحب نے نہیں کرایا. سر مجھے ایک چیز بتائیں، ٹھیک ہے آپ جو کہہ رہے ہیں دیٹ میکس سینس، نیائی صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں دیٹ میکس سینس، لیکن مجھے صرف ایک چیز بتائیں سر، مجھے صرف ایک چیز بتائیں. ٹھیک ہے ووٹر جلسوں میں آتا ہے، مریم نواز کو سنتا ہے، ان کو پذیرائی ملتی ہے، لیکن کیا وہ ووٹ میں کنورٹ ہو پائے گی؟ وہ جوش، وہ جذبہ ہو چکا ہے. دیکھیں 2-3 چیزیں آپ ذہن میں رکھیں. ہر دفعہ سر ہمیں حالات و واقعات ایسا نہیں بتاتے. یہ آپ کے سیالکوٹ کو ہی دیکھ لیجئے. آپ میری بات سنیں، میری بات کرتا ہوں. یہ آپ کا خیال ہے کہ حالات و واقعات نہیں بتاتے. حالات و واقعات نہیں، کتنی دفعہ بتائیں. اگر 12 ضمنی الیکشن ہوئے ہیں، ٹھیک ہے 2018 کے خالی کی سیٹوں سے لے کے آج تک، اور 11 مسلم لیگ نون جیتی ہے، تو حالات و واقعات نے کچھ نہیں بتایا. ایک ڈسکا کا الیکشن جس میں بے نظیر نے کہا ہے کہ اس کی کچھ وجوہات ہو سکتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک تو تعلق ہے مخاصمت کا، ووٹر مسلم لیگ نون کا اس وقت جو کھڑا ہے وہ مخاصمت کے بیانیے کے ساتھ کھڑا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مریم نواز نے رفتیں پائی ہوئی ہیں. وہ میں نے یا آپ نے نہیں کرنا، میں اس وقت ڈسکس کروں جو مسلم لیگ نون کا جو ووٹر سپورٹر ہے، ٹھیک ہے نہیں صاحب، بھٹی صاحب کے ساتھ بھی اتنی نفرت کرتا ہے جتنی وہ عمران خان صاحب کے ساتھ نفرت کرتا ہے. اچھا یہ کنفیوژن ہے ایکچولی، یہ ایک تیسرا کنفیوژن جو نیازی صاحب لے کے آئے ہیں. ٹھیک ہے نیازی صاحب، نیازی صاحب آپ کا پوائنٹ آگے مجھے ایک لینی ہے. ہاں بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں، ایک تیسرا کنفیوژن جی نیازی صاحب لے کے آئے ہیں، اس کے اوپر ذرا بات کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اپوزیشن خاص کر نون لیگ کے اندر کیا چل رہا ہے ہم اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. بے نظیر خبریں یہ آ رہی ہیں، جیسے ابھی ہم گراؤنڈ ریالٹیز کی بات کر رہے تھے، تو جو پارٹی کے اندر لوگ ہیں وہ بھی بڑے دل برداشتہ ہے. وہ کہتے ہیں جی جو لندن سے ڈکٹیشن آ رہی ہے ہم گراؤنڈ ریالٹی سے بالکل متصادم ہیں اور اس کے متحمل نہیں ہو سکتے. نیائی صاحب جیسے ابھی تجزیہ فرما رہے تھے، آپ کی کیا رائے ہے اس کے اوپر؟ ایون یہاں تک خبریں آ رہی ہیں کہ پارٹی چھوڑنے کے لیے بس تیار بیٹھے ہیں کچھ بڑے سینئر لیڈران.
مجھے نہیں پتا وہ چھوڑ کے جائیں گے کدھر لینا. پنجاب میں تو صرف دو ہی آپشنز ہیں, پی ٹی آئی ہے, مسلم لیگ نون ہے. دیکھیں کنفیوژن تو ہے پارٹی میں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن ہم نا کبھی کبھی پاکستان کی سیاست کو بڑا سمپلیفائی کر دیتے ہیں کہ اگر یہ بیانیہ چلے گا تو ہی یہ پارٹی اگلا الیکشن جیتے گی, اگر نہیں چلے گا تو یہ پارٹی ہار جائے گی. صرف بیانیہ کی بنیاد پہ الیکشن نہیں جیتتی سیاسی جماعتیں, اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. آپ کی پارٹی کی مشینری کیسی ہے, جہاں جس حلقے میں آپ لڑ رہے ہیں وہاں پہ آپ کے ورکرز کیسے ہیں, کتنے موٹیویٹڈ ہیں, وہ آرگنائز کیسے کرتے ہیں, الیکشن کیمپین کیسے آپ کی چلتی ہے, آپ کا کینڈیڈیٹ کون ہے, یہ ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. صرف بیانیہ اگر مریم نواز کا, اور دیکھیں اگر آزاد کشمیر میں مریم نواز کا بیانیہ نہیں چلا تو اس سے پہلے تو چل گیا تھا جو پچھلے ضمنی انتخابات ہوئے. تو صرف یہ کہنا کہ اگر شہباز شریف صاحب کو کا بیانیہ آگے آ جائے گا تو مسلم لیگ نون اگلا الیکشن جیت جائے گی, جیسے میں نے پہلے کہا آپ نے حالات دیکھنے کلیئرٹی تو ہونی چاہیے نا. نہیں لیکن کیوں ہونی چاہیے علینا, آپ نے حالات دیکھنے ہوتے ہیں اور آپ نے گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی ہوتی ہے, اور آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ ابھی جس ووٹر کو میں اپیل کر رہا ہوں یہ ووٹر کیا سننا چاہتا ہے. اور پنجاب میں جو بیانیہ چلے گا ضروری نہیں ہے وہ آزاد کشمیر میں چلے, یا آزاد کشمیر میں جو بیانیہ چلے گا ضروری نہیں ہے وہ پنجاب میں چلے. تو بالکل ڈفرینٹ اسٹریٹجیز, اور یہی سیاسی جماعتوں کو کرنا چاہیے, ان کو فلیکسیبل ہونا چاہیے تاکہ ڈفرینٹ اسٹریٹجیز کے ساتھ آپ ایکسپیریمنٹ کرتے ہو کہ کیا چلے گا اور کیا نہیں چلے گا. مظہر عباس صاحب آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ دیکھیے پرابلم کہاں ہے, پرابلم نہ کلیئرٹی نواز شریف صاحب کے پاس نظر آتی ہے, نہ شہباز شریف کے پاس نظر آتی ہے. نواز شریف صاحب باتیں ہمیشہ سے بہت بڑی بڑی کرتے ہیں, لیکن جب گراؤنڈ پہ چیزیں آتی ہیں تو نواز شریف صاحب بلینک نظر آتے ہیں. 97 سے زیادہ تو ان کے پاس ایبسولوٹ میجورٹی تھی, اس جیسی میجورٹی تو انہیں کبھی نہیں آئی, وہ ہینڈل ہی نہیں کر سکے, وہ اس کو چلا ہی نہیں سکے. کبھی سپریم کورٹ سے جھگڑا کر لیا, کبھی جہانگیر کرامت والا مسئلہ کھڑا ہو گیا, کبھی پرویز مشرف کو لا کے خود ہی ان سے پرابلمز کھڑی ہو گئیں. تو آپ چیزوں کو ہینڈل ہی نہیں کر پاتے. نواز شریف کے پاس کلیئرٹی نہیں ہے. شہباز شریف کا مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف جس طرح کی مفاہمت چاہتے ہیں اس طرح کی مفاہمت سے مسلم لیگ نون اس وقت متفق نہیں ہے. اس مسلم لیگ نون کی لارجر میجورٹی اس سے متفق نہیں ہے. یعنی آپ اس کو اس طرح سمجھ لیں کہ نواز شریف صاحب کمپلیٹ لاک ڈاؤن چاہتے ہیں, شہباز شریف اسمارٹ لاک ڈاؤن چاہتے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب اسمارٹ لاک ڈاؤن کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس کچھ ہو تو, یعنی کوئی فارمولا تو ہو, پھر یہ کہ اس فارمولے کو کوئی ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. ماضی میں صورتحال کچھ اور تھی, ماضی میں ان کی ملاقاتیں ہو جاتی, ماضی میں چیزیں سیٹل ہو جاتی تھی, اب نہیں ہو پا رہی. تو نہ مفاہمت ہو پا رہی ہے, نہ مزاحمت ہو پا رہی ہے, نہ مزاحمت کے لیے کوئی تحریک چلا پا. اچھا میں ذرا بھٹی صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. بھٹی صاحب یہ جو ہم بات کر رہے ہیں مفاہمت ہوتی نظر نہیں آ رہی, آپ کا اندازہ کیا کہتا ہے, کیا گنجائش ہے؟ اگر شہباز شریف صاحب اتنے دل برداشتہ ہیں, یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ میرے نظریے کے پیچھے چلو ورنہ کچھ نہیں ہے, تو کچھ تو ہوگا ان کے پاس. پھر میڈم شیخ آپ نے ہاؤس آف شریف کے ساتھ نظریہ لگا دیا ہے, نظریے کی ریڑ مار دی ہے. پہلی بات میرے اچھا سر ادھر ادھر نہ جائیں, جواب دیں. میرے پیارے بھائی میرے دوست حفیظ اللہ نیائی صاحب نے کہا ہے کہ وہ نفرت والی بات کی ہے, تو جو مجھ سے نفرت کرتا ہے مجھے ان سب سے محبت ہے, نیازی صاحب سمیت. پہلی بات تو یہ. دوسری میں ہنسا اس لیے تھا جب نیائی صاحب نے فکرہ بولا تھا کہ رفتیں پا لی ہیں مریم نواز صاحبہ نے. چلو اللہ مبارک کو رفتیں, اللہ یہ رفتیں ان کو مبارک ہو. جھکنے والوں نے رفتیں پائیں, ہم خود ہی کو بلند کرتے رہے. چلو اچھا, تیسری بات یہ میڈم شیخ کہ نواز شریف صاحب جب بھی ایک بات چھیڑ لیتے ہیں, اچھا ایک لڑائی شروع کر لیتے ہیں, لیکن جب بھی لڑائی کے وہ پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں. کبھی بھی انہوں نے کھڑے نہیں ہوئے, بس زبانی کلامی باتیں کر کے نکل جاتے ہیں. ووٹ کو عزت دینی ہے, اگر آئین کی حکمرانی چاہیے, اصلی والی جمہوریت اگر آپ لانا چاہتے ہیں, جو آپ سے توقع بالکل مجھے نہیں ہے, سویلین بالادستی کر لانا چاہتے ہیں, 70 سالہ تاریخ بدلنا چاہتے ہیں, تو واپس آئیں, لیڈ کریں. آپ تو مریم نواز صاحبہ نے آپ کو امام خمینی بنا دیا ہوا ہے, قائد سے رہبر سے امام خمینی, تو واپس آ جائیں. ہم نے نواز شریف, آپ وہاں چھپ کے آپ انجوائے نہ کریں. ہم نے نواز شریف اور مریم نواز کو 2 منٹ کے لیے سائیڈ پہ رکھ دیا. یہ بتائیں مفاہمت کا کیا آپ فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ میڈم شیخ
शहबाज शरीफ साहब अक्लमंद आदमी हैं। शहबाज शरीफ साहब की ट्रेनिंग ही यही हुई है। शहबाज शरीफ साहब ने हर मुश्किल वक्त में भाई को निकाला है। आगे से कुछ रेसिप्रोकेट होगा तो फिर नहीं, मैं वही कह रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं। 7 अरब छोड़ के 70 रुपए के स्टाम्प, 50 से 70 रुपए के स्टाम्प पेपर पे इस मर्तबा भी भाई को निकलवाया शहबाज शरीफ साहब ने। और भी बहुत सारे वो काम कर रहे हैं, वो चुप नहीं बैठे हुए। आप ये मत समझिएगा कि चुप बैठे हुए हैं, वो मुतहर्रक हैं, मुलाकातें कर रहे हैं और यकीन दहानियां करा रहे हैं कि ठीक मफामत कर रहे हैं। वो आपका जो है नजरिया ज़रूरत, नजरिया इक़्तिदार, मैं सदके मैं कुर्बान मतलब पीछे कुछ चल रहा है, उन्होंने क्या करना है। हाँ, आप सब मतलब पीछे कुछ चल रहा है बातचीत। हाँ यस, बिल्कुल चल रही है, बिल्कुल चल रही है, बिल्कुल चल रही है। शहबाज शरीफ साहब मुतहर्रक है, एक्टिव है, लगे हुए हैं। तो मतलब वो कॉन्फिडेंट हैं कि जैसे वो 2018 के इलेक्शंस में कुछ कर रहे थे, बातचीत हो गई थी, नाम फाइनल हो गए थे, 2023 में भी कुछ गुंजाइश निकल सकती है शहबाज शरीफ के लिए। हाँ मैडम शेख, ये जो ये नवाज शरीफ साहब के साथ जो इस मर्तबा सलमान, शहबाज और हमजा बात करेंगे, बात उठाएंगे, चूंकि ये फैमिली पॉलिटिक्स है, तो इसलिए अगर वो मान जाते हैं तो शहबाज शरीफ साहब फिर गद्दी नशीनी पे आ जाएंगे, फ्रंट सीट पे। और एक खबर तो ये है, आज मैंने कहीं किसी से सुना था, हो सकता है गलत हो, कि मरियम नवाज साहब को एक स्टेप पीछे कर दिया गया, शहबाज शरीफ साहब को एक स्टेप आगे कर दिया गया। लेकिन अभी देखिए घर की बात है। एक वो जैसे मैंने कहा फैक्ट्री है, उसका जीएम लगना है, नवाज शरीफ साहब ने जीएम लगाना है, किसको लगा। न्याय साहब, ये जो भट्टी साहब खबर दे रहे हैं, भट्टी साहब ने कहीं से सुनी है कि शायद एक स्टेप पीछे कर दिया गया है, शहबाज शरीफ साहब तो एक स्टेप आगे हो गए हैं। क्या आपको लगता है ऐसा हो सकता है, मरियम नवाज अब चुप हो जाएंगी और कुछ चल रहा है बैकडोर, बैक एंड पे? जो कुछ मैं कहता हूँ, कुछ मेरी ख्वाहिशात होती हैं और कुछ तजिया होता है। कई दफा ख्वाहिशात ज्यादा होती हैं और तजिया कम होता है। दूसरी बात यह है कि मेरा आपने फिक्रा मुकम्मल नहीं होने दिया था। जो मैं फिक्रा कहना चाह रहा था वो ये था कि नवाज मुस्लिम लीग नून का जो वोटर सपोर्टर है भट्टी साहब से नफरत करता है, बहन इसी तरीके से जैसे तहरीक इंसाफ का वोटर सपोर्टर मेरे से नफरत करता होगा, क्योंकि मेरे ख्यालात उनसे मिलते नहीं है। तीसरी बात यह है कि मैंने कहा था दुल्हन वही जो पीएम है। जब हम कह रहे हैं कि मरीम नवाज को रिफतें मिली, तो मैंने ये नहीं कहा कि भट्टी साहब को रिफतें देनी है। मेरा मतलब ये होता है कि मुस्लिम लीग नून का वोटर सपोर्टर क्या कर रहा है। मैंने देखा, आप मुझे बात करने दें ताकि मैं बात मुकम्मल को, मेरी बात मुकम्मल नहीं होती तो भट्टी साहब या मदद साहब गलत तासुर फैलते हैं। मैं उसको वाइंड अप करता हूं। कोई बात नहीं सर। अब अमलन जो कुछ मुस्लिम लीग नून के अंदर होगा वो नवाज शरीफ साहब का बयानिया होगा, चाहे वो स्मार्ट लॉकडाउन करें या टोटल लॉकडाउन करें, इसके अंदर दो राय नहीं है। शहबाज शरीफ साहब की जो अहमियत है वो नवाज शरीफ साहब की स्ट्रेंथ के ऊपर है। अगर नवाज शरीफ साहब का कोई प्रेशर है तो शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनाने की ऑफर होती रहेगी। मैंने सिर्फ ये कहा कि जी मरीम नवाज साहिबा ने जो रिफतें पाई हैं अपने वर्कर्स में, शहबाज शरीफ साहब ने फजल रहमान साहब के जब धरने में शरीक नहीं हुए थे, जब लाहौर से गुजर रहा था 2019 दिसंबर में, तो मुस्लिम नून का जो वर्कर था वो बड़ा शेख बात था। और वो जिसको मैं 2 मिनट के लिए इस सिचुएशन को सपोज करना चाहती हूँ। बेनजीर आपके पास आऊंगी, ठीक है न्याय साहब, आपका पॉइंट आ गया। अगर मरियम नवाज नहीं होती या मैं सिर्फ आखिर में ये कह रहा हूँ कि जी नवाज शरीफ साहब पहले 13 जुलाई को आ चुके हैं। मैं कहता हूं कि ये इंतहाई शर्म की बात है कि जब हम ये कहें कि जी उनको 11 साल जेल की सजा हुई थी 6 जुलाई 2018 को, 7वें दिन वो जहां पे थे 11 साल भुगतने के लिए, गर्मी का महीना था जुलाई का। तो मैं हैरान होता हूं कि आया हम बदनीयत हैं या जाहिल हैं, मतलब हमें मालूमात नहीं रखते। बाकी ये आप क्यों नहीं आ रहे? जाहिर सियासत के अंदर आपके पास बहुत सारी ऑप्शन होती हैं। वो जितना टीज कर रहे हैं, और जब 8 हफ्ते के लिए वो जेल से निकाला गया था तो इसलिए निकाला गया था कि वो मुफाहमत करें। वो जब बीमारी के लिए जेल से 8 हफ्ते जबरदस्ती भेजा गया था पंजाब के अंदर हुकूमत की रद्दोबदल के लिए, तो उन्होंने नहीं किया था। और सियासत जो है वो मरहून मिन्नत है नवाज शरीफ साहब की, और पार्टी के अंदर जितने बंदे उनके पास, जैसे बेनजीर ने कहा, कोई ऑप्शन चॉइस नहीं है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की सियासत का तूती बोलता है, उसी तरह जैसे तहरीक इंसाफ के अंदर इमरान खान साहब की सियासत का तूती बोलता है।
या उधर भुट्टो साहब को वाकफी बोल रहा है। तो इसलिए ज़हन में तयन रखें कि जो गेम है, सियासत है, जो नवाज शरीफ का बयानिया है, हाँ कंफ्यूजन आएगा अगर नवाज शरीफ साहब ने बयानिया चेंज किया, तो मैं भट्टी साहब से मुत्तफिक हूँ। इसके ऊपर जरा बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। जनाब, हमने बात करनी है मालम जब्बा केस से मुतल्लिक। इसके ऊपर 3-3.5 साल तकरीबन नैब ने इन्वेस्टिगेशन की और अब इसके बाद इस केस को बंद कर दिया गया है और नैब की तरफ से हिदायत दी गई है कि जी चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को जो बेज़ाब्तियां हैं कॉन्ट्रैक्ट से मुतल्लिक, कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड करने से मुतल्लिक, वो उसकी जांच पड़ताल करें। बाकी नैब इससे मुतल्लिक कुछ नहीं कहेगा। अब आपको याद होगा कि इससे मुतल्लिक खुद चेयरमैन नैब ने बड़े बड़े दावे किए थे, इसको एक टेस्ट केस कहा था बड़ा मजबूत केस है, रेफरेंस अभी के अभी फाइल हुआ। तो जनाब, इतने सारे दावे करने के बावजूद के बाद एक्चुअली ये इस तरह से केस बंद हो जाना बड़ी ताज्जुब की बात है। अपोजिशन भी इसके ऊपर बड़ी तशवीश का इजहार करती है और कहती है कि दूसरी जानिब जैसे मिफ्ता इस्माइल हो, उनके ऊपर कल ही दोबारा एक और रेफरेंस खोला गया है, केस बनाया गया है। तो जनाब, ऐसा नजर आता है, अपोजिशन इल्जाम लगाती है कि शायद इंतकामी कार्रवाई हो रही है और नैब इस सब में आला कार बना हुआ है। तो यही अपने एनालिस्ट से हमने जाना है कि क्या अपोजिशन का नैब से मुतल्लिक इंतकामी कार्रवाई का इल्जाम दुरुस्त है, हाँ या नहीं, के ऑप्शंस है। भट्टी साहब, नैब कहता था टेस्ट केस है मालम जब्बा हमारे लिए, नैब पास हुआ फेल। पहली बात तो यह है कि बिल्कुल भी अपोजिशन ठीक नहीं कहती कि इंतकामी कार्रवाई हो रही है, मैं इसके साथ नहीं हूं। लेकिन मुझे अफसोस है, अफसोस क्या है कि एहतसाब दफन हो चुका है अब इस मुल्क में, सब छूट गए हैं, सब छूट जाएंगे और एक मनसूबा बंदी के तहत एहतसाब को गाली बना दिया गया है। ये निज़ाम अब किसी बड़े को अकाउंटेबल नहीं कर सकता। दूसरी बात यह है कि मुझे नैब के बिला इम्तियाज अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, नैब की कैपेबिलिटीज़ कैपेसिटीज़ इशूज़ भी होंगे। कुछ मुकदमे ऐसे हैं कि जो झूठे हैं, बनाए गए हैं, मुझे उन पर भी है। लेकिन और फिर ये मालम जब्बा, ये रेफरेंस तैयार था, चेयरमैन नैब ने कहा क्यों भेजा गया वापस, इस पर क्यों इंक्वायरी नहीं हुई। बीआरटी केपी हुकूमत की अपनी रिपोर्ट है कि 7 अरब की हेर फेर हुई है, उस पे क्यों नहीं हुआ। इमरान खान हेलीकॉप्टर केस, उस पे क्यों नहीं हुआ। आटा गंदम अद्वियात, चीनी पेट्रोल, निजी बिजली घर डाके, इन पर क्यों कुछ नहीं हुआ। हुकूमती केसों पर सुस्ती क्यों है। आखिरी बात, हाँ, अपोजिशन पर हुकूमती केसों पर नरमी है। लेकिन मैं ये नहीं मानता कि कहते हैं अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई नहीं हो रही, लेकिन उनको लगता है कि इंतकामी कार्रवाई नहीं हो रही। अलीना, 2019 में पेशावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे, उन्होंने तब कहा था कि लगता ऐसे है कि नैब सिर्फ पंजाब में काम करती है, खैबर पख्तूनख्वा में काम नहीं करती, या शायद नैब है ही नहीं खैबर पख्तूनख्वा में। अजीब सी बात है वैसे कि जिनको ज़्यादातर क्लीन चिट मिलती है नैब से, या तो वो हुकूमत में होते हैं या वो हुकूमत के इत्तेहादी होते हैं। लेकिन चले, अगर हम नैब की बात मान लेते हैं कि वाकई में इस केस में कुछ नहीं था, तो फिर नायब से ये भी सवाल पूछना चाहिए उनकी परफॉर्मेंस के बारे में कि फिर 3 साल से आप ये केस लेके क्यों बैठे हुए थे, कि आपने कौम के पैसे इसमें क्यों जाया किए। क्योंकि देखिए, सिर्फ ये कह देना कि इस केस में कुछ नहीं था और हमने बंद कर दिया काफ़ी नहीं है। हमें बताएं आपने 3 साल किया क्या इस केस में, आपने कौन सी मालूमात जमा की, आपने किस किस्म की तहकीकात की और आपने केस बंद क्यों किया। मैं सिर्फ एक छोटी सी मिसाल देना चाहूंगी, रॉबर्ट मलर की, और एक छोटी सी रॉबर्ट मलर की जो इन्वेस्टिगेशन थी ट्रंप में, उसकी खत्म होने के बाद उन्होंने सारा वो डेटा जो था वो पब्लिश किया। वो मैं और आप कोई भी निकाल के पढ़ सकते हैं कि उस तहकीकात में हुआ क्या। ठीक है, बहुत से सवालात हैं। मजहर अब्बास साहब, देखिए, और क्या होती है इंतकामी कार्रवाई। अगर आप उसे इंतकामी कार्रवाई ना भी कहें तो इम्तियाजी कार्रवाई तो नजर आ रही है ना। मुझे कोई एक, हो सकता है कि मेरी मालूमात पूरी ना हो, कोई एक केस बताएं जिसमें सिटिंग गवर्नमेंट के किसी मिनिस्टर को बंद किया गया हो नैब के उसमें और उनका रेफरेंस जो है वो अदालतों में चल रहा हो। मुझे नहीं याद, हो सकता है कि मैं गलत हूं। कोई इंक्वायरी बताएं जो सर बंद नहीं किया गया, लेकिन अलीम खान को हिरासत में, हाँ केस नहीं बट अलीम खान को गिरफ्तार किया गया था, के लिए फिर छोड़ दिया ना। अल्टीमेटली क्या होगा यहाँ, क्या हो रहा है दूसरी तरफ क्या। और देखिए क्यों हम इम्तियाजी या इंतकामी कहते हैं। अब आप इस साइड पे आपने भट्टी साहब ने बहुत सी मिसालें दी, बीआरटी की, मालम जब्बा की और कई मिसालें दी जिस इंक्वायरी नहीं हुई, उनको एक तरफ रखें और फिर आप दूसरी साइड पे आ जाएं। आप नवाज शरीफ पे आ जाएं, शरीफ पे आ जाएं,
خواجہ سعد رفیق پہ آ جائیں, خواجہ سلمان رفیق پہ آ جائیں, آصف علی زرداری پہ آ جائیں, خورشید شاہ پہ آ جائیں, ایک لائن آپ کو لگے گی تو ٹلٹ آپ کو لگتا ہے صاف نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے بالکل ٹھیک. نیازی صاحب, کچھ اور لوگ ریلیف, ان کو گورنمنٹ کے اور ریلیف مل جائے, کیونکہ بہرحال وہ کہتے ہیں نا انصاف وہ ہوتا ہے جو ہوتا ہوا نظر آئے. تو جیسے مظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی نظر ہمیں کچھ اور آ رہا ہے, ٹلٹ ایک طرف ہے. نیازی صاحب, میرا تو جی ایمان اور عقیدہ ہے کہ اس مقدس ادارے کو صرف اس لیے وجود میں لایا گیا کہ اس سے حکومتیں بنائی جا سکیں, حکومتیں توڑی جا سکیں. 2002 میں جمالی صاحب جو تھے صرف 12 ووٹ شارٹ تھے, اور یہ نیب کی کارکردگی تھی اور اعجاز تھا کہ وہ وزیر اعظم بن گئے. موجودہ چیئرمین نیب ہیں. اس سے پہلے جو کوی موسوی کا جو سکینڈل آیا ہے, 700-800 ارب ڈالر روپے کا پاکستان کو ٹیکہ لگا, 7 یا 8 ارب کا. مجھے یہ بتائیں وہ کدھر گیا؟ ہم نے ایک المشہور بڑے معزز جسٹس عظمت سعید صاحب جو انتہائی کنٹروورشل تھے, ان کو کس لیے بنایا کہ تاکہ جو حش اپ کر سکیں. یہ آپ کی نیب کی کارکردگی تھی. پھر ان چیئرمین صاحب پہ آ جائیں. نیب کا ادارہ بنا ہی پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ہے. نیازی صاحب یہ سمجھتے ہیں. اچھا, چونکہ سب پینلسٹ میں سے بھٹی صاحب کی رائے بالکل مختلف ہے, میں چاہتی ہوں ذرا 2 منٹ ان کو دے دیں اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کلوز کریں, تاکہ وہ آپ سب کے سوالات کے جواب دے سکے. جی بھٹی صاحب. ہمیں تو بات کرنے نہیں دی آپ نے. جی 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 سر, میں بالکل آپ کے پاس سارا وقت سب کو یہ گل ہے. پہلی بات جی بھٹی صاحب جلدی سے. یہ ہے کہ بات بنیادی طور پہ یہ ہے کہ پچھلے 3 سال میں اس نیب نے کیا پولیٹیکل انجینئرنگ کی ہے, کون سی حکومت توڑی ہے, کون سی حکومت بنائی ہے. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ حکومت کی طرف ہاتھ ہلکا اور سست رفتاری ہے, اور دوسری طرف ادھر ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو نہیں میں ابھی آپ سر میرے بعد آپ بات کر لیجئے گا. سر ایک جملہ بول لیں پھر آپ بات کر لیجئے گا. سر آپ بات کر لیجئے. سر میں کہہ رہا ہوں آپ بات کر لیجئے گا, بات کر لیجئے گا. ایک جملہ بول لیں اس کے بعد آپ سر بات کر لیجئے. نیازی صاحب, بھٹی صاحب کی بات سن لیں, میں آپ کے پاس واپس آ رہی ہوں. سر میری بات سن لیں, اس کے بعد میں آپ سے بھٹی صاحب کے 2 جملے لے لیں, پھر میں آپ کے پاس آ کے جواب لیتی ہوں. آپ سے لڑنا نہیں ہے, آپ بڑے میرے پیارے ہیں. میری بات کے بعد آپ اپنا جواب دیجئے گا, آپ کی رائے کا مجھے احترام ہے. بات بیسیکلی یہ ہے میڈم شیخ, میں پولیٹیکل انجینئرنگ کہتا ہوں. میں سندھ ہائی کورٹ کا, مظہر صاحب نے پڑھا ہوا ہوگا, سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کی 3 لائنیں سنانا چاہتا ہوں. سندھ ہائی کورٹ کہتا ہے خورشید شاہ کا ایک دن بھی جیل میں نہ رہنا حیران کن ہے. ایک قیدی جیل میں سڑتا ہے, دوسرا سیاسی اثر و رسوخ سے سہولتیں لیتا ہے. ان سب کا جیل میں رہنا نہ رہنا نظام پر سوالیہ نشان ہے. 9 نومبر 2019 کو خورشید شاہ کو کا عدالتی ریمانڈ ہوا. اسی روز سکھر اسپتال کو سب جیل قرار دے دیا گیا. نواز شریف, شہباز شریف, شرجیل میمن, خورشید شاہ, کون سا نیب والے کہتے ہیں ہمیں خورشید شاہ کے پاس اسپتال جانے کی اجازت ہی نہیں ہے. کون سا انتقامی کاروائی, کون سی پولیٹیکل انجینئرنگ. یہ طاقتور لوگ ہیں, یہ ان کے. نیازی صاحب کو جواب دینے کا موقع دے. بھٹی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. اوکے بھٹی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. نیازی صاحب میں آتی ہوں, صاحب آپ کے پاس. نیازی صاحب 3 لائنیں انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کی تو پڑھ دی, لیکن سینکڑوں صفحات مختلف مقدمات میں سپریم کورٹ کے انہوں نے نہیں پڑھے. انہوں نے کہا کہ یہ مخالفین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. باقی بھٹی صاحب میں نے صرف یہ کہا کہ فیکچولی آپ ٹھیک نہیں ہیں, فیکچولی آپ غلط بات کر رہے ہیں. جتنا سیاسی لوگوں کو اس نیب نے ٹارگٹ کیا ہے اور ڈٹائی کے ساتھ کیا ہے, اور پھر جاوید چودھری کے انٹرویو کے بعد اور اس ویڈیو کے لیک ہونے کے بعد جو نیب کے چیئرمین کا رویہ ہے, میں تو ویسے میرے اندر تو میرے تو اصول کہتا ہے میں ریزائن کر دیتا, میں چلاتا ہی نہیں نیب. اوکے اچھا ٹھیک ہے. نیازی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. مظہر صاحب دیکھیے, جو ابھی بھٹی صاحب نے مثالیں دی نا, یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کا ذمہ دار بھی نیب. خورشید شاہ ہاسپٹل میں ہے 3 سال سے, تو بھی نیب ذمہ دار ہے. اصل چیز میری جو ہے اس کی بات نہیں ہوئی کہ کتنے کیسز ہیں جو مخالفین کے یا حزب اختلاف کے لوگوں کے خلاف ہیں اور اس میں جیلیں ہوئی ہیں, بیل ہوئی ہیں, اور کتنے مقدمات اور انکوائری حکومت کے اس میں ہیں کہ جن کے لوگ جیل میں ہیں, ریفرنسز فائل ہوئے ہیں. اس کو آپ دیکھ لیں اور اس میں اندازہ کر لیں کہ نیب کا اس کا موازنہ کر لیں. ٹھیک ہے, تعارفی ہے.
भट्टी साहब। मैडम शेख बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मजहर साहब, और न्याजी साहब की भी राय का एहतराम। मैं कह रहा हूं कि मैं तो कह चुका हूं हुकूमत की तरफ नरम रवैया है, अपोजिशन की तरफ सख्त रवैया है, लेकिन अपोजिशन जिन पर नैब ने केसेस बनाए उनका क्या बना? उनका क्या बना? उनको जेल, किसी को एक दिन भी असली जेल नसीब हुई है? नहीं हुई। किसी को एक दिन भी असली एहतसाब हुआ है? नहीं हुआ। ये सारा नैब का कसूर है, हमारा कसूर है, निजाम का कसूर है, इस मुल्क का कसूर है, इस मुआशरे का कसूर है, ये एक अलहदा बात है। लेकिन तबाही हो गई है, सारा इस मुल्क को लुट के खा गए हैं और सारे मुअज़्ज़िज़ीन हैं, कोई भी नहीं। यही तो बेसिक बात है। ठीक है जी, मैं आप सबकी राय को प्रिजर्व करती हूँ, लेकिन बेसिक बात यही है कि जी अगर सिस्टम की वजह से, चीज़ों की वजह से, जैसे हैं एक इदारा इन्फ्लुएंस हो रहा है और उसमें चीज़ें नज़र आ रही हैं डिस्क्रिपेंसीज, तो इसके ऊपर काम होना चाहिए, इसके ऊपर मजीद उसको फुल प्रूफ बनाने के लिए, ताकि कार्रवाई अक्रॉस द बोर्ड हो, किसी के खिलाफ इंतकामी ना हो कार्रवाई, ये इंश्योर करना चाहिए। बहरहाल हमारे 3 एनालिस्ट ये समझते हैं कि जी अपोजिशन का नैब से मुतल्लिक इंतकामी कार्रवाई का जो तासुर है, इल्ज़ाम है, वो दुरुस्त है। भट्टी साहब इससे अग्री नहीं करते हैं। इजाजत दीजिए, मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।